بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم جی، نالج ٹی وی خوش آمدید۔ آج کی بڑی اپڈیٹ اور بڑی خبر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر جی۔ 3 سال سے ایک جگہ پہ تعینات جتنے افسران بالا ہے ان کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ محکمہ تعلیم کے 3 سال سے ایک ہی جگہ پہ تعینات افسران کو تبدیل کرنے کے لیے اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ اسٹاف کی خالی اسامیوں کی تعداد کا تعین کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ اس سلسلے میں پنجاب بار کے 36 اضلاع میں تعلیمی افسران کو سرکولر جاری کر دی گئی، جس میں ٹیچنگ اور نان ٹیچنگ اسٹاف کی خالی اسامیوں کا ڈیٹا مانگ لیا گیا۔ اگر ہم سکولوں کی بات کریں تو اس وقت صوبہ میں 48,000 کے قریب سکول موجود ہیں، جن میں 4,00,000 کے قریب جو اساتذہ کرام کی اسامیاں منظور شدہ ہیں اور 3,25,000 جو اساتذہ کرام کام کر رہے ہیں، 75,000 کے قریب خالی اسامیاں ہیں۔ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے صوبہ بھر میں قائم ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے دفاتر میں تعینات کرپٹ افسران کو ہٹانے کا بھی فیصلہ کر لیا۔ محکمہ تعلیم نے تمام اتھارٹی سے افسروں کے خلاف جائے انکوائری کی تفصیلات بھی طلب کر لی گئی اور ان کے خلاف تادیبی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ اور اس حوالے سے اگر ہم بات کرتے ہیں تو اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے صوبہ بھر کے 36 اضلاع میں انتظامی پوسٹوں پر 55 سال سے زائد عمر کے افسران کو فارغ کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایجوکیشن میں انتظامی پوسٹوں پر تعینات افسران کا ریکارڈ بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ ریکارڈ کے مطابق انتظامی پوسٹوں پر 3 سال سے زائد عرصہ سے جتنے بھی افسران تعینات ہیں ان کو تبدیل کر دیا جائے۔ آج کی بڑی اپڈیٹ تھی۔ تھینکس فار واچنگ، اپنا خیال رکھیے۔